الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به الحسن. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب بالعالمين. اللہ رب العزت کا بے حد شکر اور احسان ہے، آج ماہ رمضان کا یہ آخری جمعہ ہے اور جمعے کی ان بابرکت ساعات میں اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر میں جمع ہونے کا یہ موقع عطا فرمایا ہے. ماہ رمضان کا مہینہ جو اپنی تمام خیر و برکات کے ساتھ اللہ کا یہ عظیم مہمان ضیوف الرحمان تمام خیر و برکات کے ساتھ ہی ہم تک پہنچا. جو ماہ رمضان جب آتا ہے تو اس کے جانے کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے. ابھی رمضان کی
آمد آمد تھی. اب رمضان کا یہ مہینہ اپنے اختتامی مراحل پر, رخصتی کے مراحل پر ہے. جب یہ مہینہ ہم سے رخصتی کے قریب ہے تو ہمیں کوئی عید کی خوشیاں منانے کے لیے بھی اسے خوش نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگ ہیں کہ عید کا انتظار کرتے ہیں, عید تو اپنے وقت پر آ ہی جائے گی. دیکھنا چاہیے کہ جو زمانہ اور مبارک زمانہ ہمیں حاصل تھا, رمضان کیا ہے؟ ایک مبارک زمان ہے. یہ مبارک زمان بھیجا ہوا کس کا ہے؟ اللہ کا بھیجا ہوا ہے. اس کے روزوں کو کس نے فرض کیا؟ اللہ نے فرض کیا. اس کی تراویح کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت قرار دیا. پھر اس کے آخری عشرے میں اللہ نے ایک رات بہت ہی عظیم رات رکھی جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ وہ ایک رات 1000 مہینوں کی عبادت سے بڑھ کر اس کی فضیلت ہے. ساری برکتیں, ساری فضیلتیں اس کی مسلمہ ہیں, ساری حقیقتیں اس کی موجود, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ جب یہ مہینہ آتا ہے تو خیر و برکت کو لے کر آتا ہے, انوار اور تجلیات کو لے کر آتا ہے. یہ مغفرت کے پروانے لے کر آتا ہے, جہنم سے آزادی کے پروانے لے کر آتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس مہینے کا ہم نے کیا استقبال کیا اور اس مہینے کا کیا ہم نے اکرام اور احترام کیا. کیونکہ یہ اللہ کا مہمان ہے, اللہ کے پاس سے آیا ہے اور اللہ ہی کے پاس واپس چلا جائے گا. لیکن اللہ کے دربار میں جا کر یہ اپنی رپورٹ ضرور پیش کرے گا, جیسے سرکاری حکام کسی سرکاری دورے پر جاتے ہیں نا, تو پھر اپنی ایک رپورٹ مرتب کرتے ہیں اور اپنی وہ رپورٹ مرتب کر کے حکام بالا کو پیش کر دیتے ہیں کہ جی ہم فلاں جگہ دورے پر گئے, سرکاری دورے پر گئے, اور پھر ہم نے وہاں کیا دیکھا, کیا نہ دیکھا, کیا پایا, کیا نہ پایا, وہ ساری رپورٹ پیش کر دی جاتی ہے حکام بالا کو. اسی طرح یہ رمضان کیا ہے, یہ بھی سرکاری مہمان ہے, کہ میرے اور آپ کے مہمانوں کی طرح نہیں ہے, سرکاری مہمان ہے کہ اپنے مہمان کے ساتھ ہم جیسا چاہے سلوک کر لیں, لیکن وہ ہمارا مہمان ہمارے جیسا انسان ہوتا ہے. لیکن یہ تو ضیوف الرحمان ہے, اللہ کا مہمان ہے, اور اللہ نے ہم تک اسے بھیجا ہے اور اس نے واپس بھی اللہ ہی کے پاس جانا ہے, اور وہاں جا کر اس نے ہماری رپورٹ پیش کرنی ہے. آپ دیکھ لیں کہ سرکاری محکموں میں جب حکام بالا کا وزٹ ہوتا ہے تو نیچے کا عملہ ڈر رہا ہوتا ہے, کانپ رہا ہوتا ہے, نہ معلوم ہمارے خلاف رپورٹ میں کیا لکھ دیا جائے. وہ پھر دنیا کے معاملات ہیں, لیکن یہاں اس سے زیادہ ڈرنے کا مقام ہے کہ یہ مہینہ جب اللہ کے دربار میں جائے گا اور وہاں جا کر ہماری رپورٹ پیش کرے گا تو ہم اپنا اپنا جائزہ لے سکتے ہیں, اپنا احتساب کر سکتے ہیں کہ ہم نے اس مہینے کے ساتھ کیا برتاؤ کیا, ہماری رپورٹ کیسی ہوگی, کیسی ہوگی, کیا وہ رپورٹ ایسی ہوگی کہ ہمارے حق میں اللہ تعالی کی رضا کا پروانہ مل جائے, اللہ رب العزت ہمارے اعمال سے خوش ہو جائے. ہم تو صرف عمل کی ظاہری حیثیت سے خوش ہو جاتے ہیں. ہم روزہ رکھ لیتے ہیں, تراویح پڑھ لیتے ہیں, تلاوت کر لیتے ہیں, یہ ایک عمل کی ظاہری صورت ہوتی ہے. لیکن رمضان جو آتا ہے اندر سے بدلنے کے لیے آتا ہے,
رمضان صرف ظاہری عبادات کے مجموعے کا نام نہیں ہے، اس کا تعلق انسان کے روح اور قلب کے ساتھ بھی ہے کہ رمضان تبدیلی کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو بدلنے کا مہینہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس تبدیلی کی مشق ہمیں کرا دیتے ہیں کہ اللہ ہمارا کھانا چھوڑا دیتا ہے، پینا چھوڑا دیتا ہے، اس ازدواجی تعلق کو ترک کرا دیتا ہے. عموماً انسان اس چیز کا تصور نہیں کر سکتا، لیکن اللہ کی رضا کے لیے 14, 15, 16 گھنٹے بھوکا رہ کے گزار دیتا ہے نا. لیکن اس کی جو حقیقت ہے، بھوکا اور پیاسا رہنے کی جو حقیقت ہے، جس کا تعلق انسان کے قلب کے ساتھ ہے، کہ بھوکا پیاسا تو رہ لیا، کوئی کھانے کا لقمہ اندر نہ گیا، پانی کا قطرہ اندر نہ گیا، لیکن دل میں کتنی تبدیلی واقع ہوئی، دل کتنا تبدیل کیا، کیا دل سے حسد بغض کینے کو نکال دیا، کیا تکبر اور بڑائی کو دل سے نکال دیا، عجب اور خود پسندی کو دل سے نکال دیا، کیا جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، غیبت کرنا چھوڑ دیا، کیا بد نظری چھوڑ دی، کیا دوسروں کے حقوق کا غصب کرنا چھوڑ دیا، کیا ملاوٹ کرنا چھوڑ دیا، کم ناپنا کم تولنا چھوڑ دیا. یہ سارے کیا ہے؟ اس روزے کے اسباق ہیں، اس کے اسباق ہیں. اور ظاہر ہے کہ جب تک اسباق کی تکمیل نہ ہو، کامیابی کیسے مل سکتی ہے؟ بغیر اس کی تکمیل کے کیسے کامیابی ملے گی؟ ہم صرف روزہ رکھ کر خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم نے ماہ رمضان کے روزے رکھے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ اندر کتنی تبدیلی واقع ہوئی. اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو جواب نفی میں ملتا ہے کہ جیسا اس کا استقبال اور احترام ہونا چاہیے تھا ویسا ہم سے نہیں ہو سکا، جیسا اس کی عبادات کا حق ادا کرنا چاہیے تھا ویسا حق ادا نہیں ہو سکا، اور جس طرح اپنے آپ کو بدلنا چاہیے تھا ایسا ہم اپنے آپ کو نہ بدل سکے. اپنے دل کو بھی بدل جامع احرام کے ساتھ، اپنے دل کو بھی بدل جامع احرام کے ساتھ. کہ جب حاجی حج عمرے کا احرام باندھ دیتا ہے نا، تو سلے ہوئے کپڑے اتار دیتا ہے اور کفن کی دو چادریں لپیٹ دیتا ہے، ایک چادر اوپر ہے ایک چادر نیچے، لیکن سلے ہوئے کپڑے تو اپنے اوپر وہ حرام کر لیتا ہے اور دیگر ممنوعات کو تو اپنے اوپر حرام کر لیتا ہے، لیکن کیا اس کے ساتھ اپنے دل کو بھی بدلتا ہے؟ اسے کہا جاتا ہے اپنے دل کو بھی بدل جامع احرام کے ساتھ. اسی طرح یہاں پر ہمیں دیکھنا ہے کہ رمضان کی عبادات کا اہتمام تو کر لیا، اور ہم نے کیا کیا، ہم کیا کر سکتے تھے، اللہ نے کرا دیے. یہ بھی اس کا فضل ہے، اس کی توفیق ہے. ہم کس بات پہ ناز کر سکتے ہیں کہ میں نے ایسا کر لیا، میں نے ویسا کر لیا؟ ارے اس کی توفیق تھی، اس کی مدد تھی، جو کچھ ہوا اس کی توفیق سے ہوا، اس کی مدد سے ہوا. کبھی اپنے اوپر نظر نہیں لے جانی چاہیے کہ میں نے ایسا کیا، میرے مولا نے کرا دیا، میرے رب نے کرا دیا، اس کا فضل ہے، اس کی توفیق ہے، اس کے چاہنے سے ہوا. توفیق بھی وہی دیتا ہے، مدد بھی اسی کی شان میں حال ہوتی ہے. نام ہمارا ہو جاتا ہے جی ہم نے ایک مہینے کے روزے رکھے، شکر میں گڑ جانا چاہیے. کیا انسان تصور کر سکتا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ اپنے دل کو بھی بدلا یا نہیں بدلا، اپنے دل کو بھی بدل جامع احرام کے ساتھ. اور یہ رمضان کا مہینہ، رمضان کی عبادات، یہ پورے سال سے زیادہ ممتاز حیثیت رکھتی ہے. سارے سال کی عبادات ایک طرف اور ماہ رمضان کی عبادات ایک طرف، اس سارے سال کی عبادات کو ایک پڑھنے میں رکھ دیا جائے اور رمضان کی عبادات کو ایک پڑھنے میں رکھ دیا جائے، ایک مہینے کا پڑھنا جھک جائے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے نا، اللہ کہتا ہے کہ روزہ تو میرے لیے ہے، روزہ میرے لیے ہے، روزے کی جزا میں خود دوں گا. اور جس کی جزا اللہ عطا فرمائے
اس کا انسان تصور کر سکتا ہے کہ وہ جزا کتنی ملنے والی ہے. کیونکہ جب بادشاہ کسی کو کچھ دیتا ہے وہ ناپ تول کر اور گن کر نہیں دیتا, پھر وہ بے حساب دیتا ہے, بے حساب دیتا ہے, ناپ تول کر نہیں دیتا. تو روزے کی جزا تو اللہ عطا فرمائے گا, اور وہ روزے کی جزا کتنی ہوگی انسان تصور نہیں کر سکتا. اسی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کہتا ہے میں اپنے آپ کو عطا کر دوں گا, لیکن شرط یہ ہے کہ روزے کو روزے کی طرح تو رکھا ہو. روزہ وہ روزہ ہے کہ روزہ رکھ کر انسان جہاں کھانا پینا چھوڑ دے وہاں پر اللہ کی مکروہات اور ممنوعات کو بھی چھوڑ دے, وہ روزہ ہے. کیا ہم نے ایسا کیا؟ اکثر جواب نفی میں آتا ہے کہ ہم نے ایسا نہیں کیا. کیونکہ روزے کی جو غرض و غایت اللہ نے ہمیں بتائی, روزے کی غرض و غایت تقویٰ ہے, لعلکم تتقون, اس لیے روزہ رکھوایا جا رہا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. اور پرہیزگار کس کو کہتے ہیں؟ کہ جو اللہ کی ممنوعات اور مکروہات کے قریب نہ جائے, یہ متقی ہے, گناہوں سے رکنے والا متقی ہے. اور یہاں روزہ رکھ کر گناہوں کو نہ چھوڑا, تو بھائی ہمیں اب کرنا کیا چاہیے؟ ابھی ماہ رمضان کی چند ساعتیں باقی ہیں, چند دن باقی ہیں. صبح کا بھٹکا اگر شام کو لوٹ آئے تو بسا غنیمت ہے کہ اب یہ جو چند دن چند ایام باقی ہیں, چند راتیں باقی ہیں, اس کی ہم دل سے قدردانی کر لیں. اور کسی بھی عمل کا جو آخر ہوتا ہے نا, آخر قبولیت کا مدار اس پر ہوتا ہے, اعتبار خاتمے کا ہوتا ہے, کہ اگر اس عمل کا آغاز, اس کی ابتدا ہم صحیح طرح نہ کر سکے, کوتاہیوں کے اندر مبتلا رہے, تو بھئی اس عمل کا جو انجام ہے, اختتام ہے, اس کی تو بنا لے سوار میں, اعتبار خاتمے کا ہے. کس طرح بنا سوار لے کہ اللہ کے سامنے اپنی ندامت اور پشیمانی کو پیش کر دے, کسی خوش فہمی کو نہیں, کسی ناز کو نہیں. اللہ بندے کے نیاز کو پسند کرتا ہے, اللہ ناز کو پسند نہیں کرتا. عمل کر کے بھی ڈرتا رہے, عمل کر کے اس کو شکر ادا کرتا رہے کہ رب کے چاہنے سے ہوا, میرے چاہنے سے نہیں ہوا. تو ایک ہی راستہ بچتا ہے, ایک ہی راستہ ہے, اور وہ راستہ ایسا اللہ بھی اسے پسند کرتا ہے کہ بندہ اپنی ندامت, اپنی پشیمانی, اپنا عجز, اپنی انکساری اللہ کے سامنے پیش کر دے, اللہ کے سامنے جھک جائے. اور خالی جھکنا, یہ جھکنا نہیں جیسے ہم نماز میں رکوع سجدے کرتے ہیں, وہ نماز کے ارکان کو ادا کرتے ہیں. جھکنا یہ ہے کہ دل کو اللہ کے سامنے جھکا دے, دل کو جھکا دے, دل سے عار اور استکبار کو نکال دے, دل اللہ کے سامنے جھک جائے, دل میں تزکیہ آ جائے, دل میں تصفیہ آ جائے, دل میں تخلیہ آ جائے, اللہ کے غیر سے یہ دل خالی ہو جائے. اور اگر ہم نے ایسا کیا کہ یا اللہ ہم اپنی شامت اعمال سے تیری پناہ چاہتے ہیں, تو نے ہمیں موقع عطا کیا, ہم نے رمضان کے ساتھ وہی سلوک کیا, وہی برتاؤ کیا جو عام دنوں کے ساتھ کرتے ہیں, اس کا کوئی ادب, اس کا احترام ہم نہ کر سکے. میرے حضرت والی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بھائی یہ ایسا مہینہ ہے, اس کا تانا بانا جو ہے وہ نور کا ہے, اس کا تانا بانا نور کا ہے, اس کے دن میں بھی نور, اس کی رات میں بھی نور, اس کی عبادات میں بھی نور. اور یہ آتا ہی ہمیں منور کرنے کے لیے, آتا ہی منور کرنے کے لیے ہے. لیکن منور ہونے کے لیے, نور سے جگمگانے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے, ارے پہلے گناہوں کی ظلمت تو نکال دو, گناہوں کی سیاہی تو اندر سے نکال دو, کہ میلے برتن پہ قلعی نہیں چڑھا کرتی. اور اگر کوئی میلے برتن پہ قلعی چڑھائے تو پختہ نہیں ہوا کرتی, وہ خام ہوا کرتی ہے. تو اس دل کو پہلے اس قابل تو بناؤ, اس کے اندر سے گناہوں کی ظلمت قدورت کو تو نکالو, ان اندھیروں کو نکالو. اور وہ نکالنا کوئی مشکل نہیں ہے کہ اپنی ایک ندامت کا آنسو اللہ کے سامنے پیش کر دو, ایک دل کی آہ اللہ کے سامنے پیش کر دو. ارے اس ندامت کے آنسو کے اندر اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے, اس دل کی آہ کے اندر اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے
کہ آن کی آن میں ایک لمحے سے پیشتر زندگی بھر کے گناہوں کو اللہ مٹا دیتا ہے. اور دل کی آہ پیش کر کے تو دیکھو, ایک ندامت کا آنسو پیش کر کے تو دیکھو, ایک لمحے سے پیشتر اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اللہ کا دربار امیدوں کا دربار ہے, نا امیدی کا دربار نہیں ہے. اور اللہ ہمیں امید دلاتا ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں امید دلاتے ہیں کہ اگر ہم سے اگرچہ گنہگار ہیں, خطا کار ہیں, لیکن مایوسی پھر بھی نہیں ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. کن کو خطاب ہے؟ ہم جیسے گنہگاروں کو خطاب ہے کہ میرے وہ بندے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, یعنی اللہ کی نافرمانی کی, گناہ کیے, مطلب میری رحمت سے مایوس نہ ہو. کیونکہ شیطان انسان کو مایوس کرتا ہے, شیطان انسان سے گناہ بھی کراتا ہے, گناہ کی لذت اور خیال بھی دل میں ڈالتا ہے. پھر کہتا ہے تجھے معافی کیسے ملے گی, تو نے تو اتنا بڑا گناہ کر دیا. گناہ سے پہلے چھوٹا سا دکھاتا ہے, گناہ کر کے بڑا بنا دیتا ہے, اتنا بڑا گناہ کر لیا معافی کیسے ملے گی. اور ہمارا رب کہتا ہے, گنہگاروں سے کہتا ہے کہ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ ہو, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, کہ بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. لیکن اس کے لیے عزم اور ارادے کی ضرورت ہے, عزم اور ارادے کی. اور وہ عزم و ارادہ کیسا ہونا چاہیے؟ وہ دل کی سچائی کے ساتھ ہونا چاہیے کہ یا اللہ اب میں نے ہر برائی کو چھوڑ دیا, اب میں کسی برائی کے قریب نہیں جاؤں گا, پکی سچی توبہ. اور کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, بس اللہ سے رجوع کر لے تنہائی میں, خلوت میں, دل ہی دل میں بیٹھے بیٹھے. ہر بندے کا اپنے رب کے ساتھ ایک ربط ہے, تعلق ہے. کتنا ہی گنہگار بندہ ہے لیکن اپنے رب کے ساتھ اس کا تعلق جڑا ہوا ہے. بس دل ہی دل میں رجوع ہو جائے, پھر دیکھیں اللہ کی جانب سے کتنا فضل ہوتا ہے, اس کی کیسی عطا ہوتی ہے. اور ابھی تاخ راتوں میں دو تاخ راتیں باقی ہیں, تین تاخ راتیں گزر چکی ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان راتوں کی تعین نہیں کی گئی کہ شب قدر کی رات کس رات میں ہوتی ہے, اس کی تعین نہیں کی گئی. بس اتنا بتا دیا کہ آخری عشرے کی تاخ راتوں میں تلاش کرو. اس میں بڑی حکمت ہے کہ ایک شخص اگر 21ویں شب میں عبادت نہ کر سکا, 23ویں نہ کر سکا, 25ویں نہ کر سکا, اور اگر اسے معلوم ہو جاتا کہ شب قدر تو 21ویں ہو چکی, وہ تو بیچارہ مایوس ہو جاتا. وہ کہتا ہے جی میں کیسے شب قدر کو پاؤں گا. لیکن یہاں امید کا دامن ہمارے ہاتھ میں دیا, یہ نہیں بتایا کہ کون سی رات میں ہے, اس کی تعین نہیں کی. ارے بھائی اب نہیں کر سکا تو اب کر لے. اور جب تو سچائی کے ساتھ اگر ان دو راتوں میں جو آنے والی ہے, 27ویں شب, 29ویں شب, اگر تو ان راتوں میں بھی میرے سامنے کھڑا ہو گیا, تو نے اللہ سے رجوع کر لیا, چاہے شب قدر ہے یا نہیں ہے, لیکن تجھے تیری نیت پہ ثواب دے دیا جائے گا. تو اللہ کا دربار تو امیدوں کا دربار ہے, وہ دربار نا امیدی کا دربار نہیں ہے. تو بڑی حکمت, بڑی مصلحت کہ ہم جیسے گنہگاروں کو مایوس ہی نہ ہو, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اس کی بخشش و مغفرت سے مایوس نہ ہو, اور اس کی عطایا سے ہم مایوس نہ ہو کہ ہر دم بدم مواقع موجود ہے, مواقع موجود ہے. لیکن وہی بات کے رجوع کرنے والا تو ہو. اور 27ویں شب جو آئندہ کل آنے والی ہے, کثرت سے امت کا معمول رہا ہے اس رات میں, اور بہت سی بشارات اس رات کے بارے میں ہیں کہ شب قدر کی رات 27ویں شب میں ہوتی ہے. بہت سی بشارات اور بہت سے اقوال اس کے بارے میں ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی نے ایک مرتبہ یہ بات کہی کہ اگر کوئی شب قدر کو تلاش کرنا چاہتا ہے تو اسے سال کی ساری راتوں میں تلاش کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ساری سال میں گھومتی رہتی ہے, دائر رہتی ہے.
اب کب ہے ساری رات سارا سال اللہ کی عبادت کرے. لیکن حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بڑے درجے کے صحابہ میں سے ہیں، ان کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے فرمایا کہ ابن مسعود کا منشا یہ ہے کہ لوگ سارے سال کی راتوں کی قدردانی کریں، ان راتوں کو ضائع نہ کریں، لیکن فرمایا کہ میں قسم کھا کر یہ بات کہتا ہوں کہ ستائیسویں شب جو ہوتی ہے، ستائیسویں شب رمضان کی، یہی شب قدر ہوتی ہے. قسم کھا کر یہ بات فرمائی. اور جب لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام ملائکہ کی ایک بڑی جماعت کے ساتھ دنیا میں نازل ہوتے ہیں اور چار جھنڈے ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. ایک جھنڈا بیت اللہ کی چھت پر لگا دیتے ہیں، ایک مسجد نبوی کی چھت پر لگا دیتے ہیں، ایک مسجد اقصی پر لگا دیتے ہیں، اور ایک مسجد طور سینا پر لگا دیتے ہیں. اور پھر فرشتوں سے کہتے ہیں کہ ساری دنیا میں پھیل جاؤ. فرشتے ساری دنیا میں پھیل جاتے ہیں کہ جو امت محمدی علی صاحب الصلاۃ والسلام کا امتی کھڑا ہے، بیٹھا ہے، اللہ سے رجوع کر رہا ہے، اسے سلام کرو، اسے مصافہ کرو، اسے سلام کرو، اسے مصافہ کرو. اور رات سے لے کر غروب آفتاب سے لے کر صبح صادق تک، طلوع فجر تک، یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. پھر جب صبح ہوتی ہے تو فرشتوں کی جماعت کو جمع کرتے ہیں کہ اب چلو واپس. تو فرشتے پوچھتے ہیں کہ یہ ساری رات جو اتنی محنت ہوتی رہی تو آخر اس کا نتیجہ کیا ہوا، اللہ نے اپنے بندوں کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے بندوں کی طرف نظر کرم فرمائی، نظر رحمت سے دیکھا، اور سوائے چار قسم کے لوگوں کے اللہ نے سب کو معاف کر دیا. سوائے چار قسم کے لوگوں کے اللہ نے سب کو معاف کر دیا. وہ چار قسم کے لوگ کون سے ہیں، وہ بد نصیب کون سے ہیں؟ فرمایا ایک شراب کا عادی، شراب کا پینے والا، کہ یہ اس رات کی بخشش و مغفرت سے محروم رہ جاتا ہے. اللہ نہ کرے کہ کوئی اس گند کے اندر مبتلا ہو، اس نجاست کے اندر مبتلا ہو، کہ ایک قطرہ بھی اگر انسان کے اندر چلا جائے، ایک قطرہ، چالیس دن تک نہ اس کی کوئی نماز قبول ہے، نہ عبادت قبول ہے. اتنی نجس چیز ہے، پیشاب سے بھی زیادہ نجس، کہ انسان تصور نہیں کر سکتا اس نجاست کو اپنے اندر اتارے، اس غلاظت کو اپنے اندر اتارے. تو شراب کا عادی اس رات کی بخشش و مغفرت سے محروم رہ جاتا ہے. اور دوسرے فرمایا کہ قطع رحمی کرنے والا، رحم کے رشتوں کو توڑنے والا، رحم کے رشتوں کے حق کو ادا نہ کرنے والا، اس رات کی بخشش و مغفرت سے محروم رہ جاتا ہے. اور تیسرے فرمایا کہ دل میں کینہ رکھنے والا، کینہ ور، دل میں کینہ رکھنے والا، یہ بھی اس رات کی بخشش و مغفرت سے محروم رہ جاتا ہے. ارے بھائی، مسلمان کا جو سینہ ہے نا، بے کینہ ہونا چاہیے. بھلا یہاں پہ کینے کا کیا کام ہے؟ سینے میں کینے کا کیا کام ہے؟ یہاں کینے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ ہم زبردستی اسے اندر داخل کر دیتے ہیں. تو ایک مومن کا جو سینہ ہے وہ بے کینہ ہونا چاہیے. اور کینہ کسے کہتے ہیں؟ کہ کسی بھائی مسلمان سے کوئی ناگواری کی بات پہنچ گئی، بس دل میں گھٹن پیدا ہو گئی، بدلہ انتقام نہیں لے سکتا تھا، دل میں گھٹن کی کیفیت آ گئی. تو یہ دل کے اندر کی جو گھٹن ہے نا، ایک چھپا ہوا انتقام کا جذبہ، کہ وہ کسی طرح سے میں نے بدلہ لینا ہے، انتقام لینا ہے، اندر ہی اندر کوئی پلاننگ کر رہا ہے. تو یہ اندر کی گھٹن، اندر کا انتقام کا جذبہ یقین اور بوجھ کہلاتا ہے. اور اس سے سینہ پاک ہونا چاہیے. اور اس کا آسان سا راستہ یہ ہے کہ بھائی اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی مخلوق کو معاف کر دے، معاف کر دے. اس بوجھ کو اپنے سینے میں نہ رکھے. یہ سینہ اس لیے نہیں ہے کہ اس میں کینے کا بوجھ رکھا جائے، اس اتار پھینک دینا چاہیے. ورنہ عبادت کی لذت حاصل نہیں ہوگی، سجدوں کی لذت حاصل نہیں ہوگی، مناجات کی لذت حاصل نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ کے سامنے نیت باندھ کر کھڑا ہوگا، لیکن دل میں جذبہ ہوگا کہ اسے انتقام لینا ہے، اسے انتقام لینا ہے. یہ بیت اللہ کا غلاف پکڑ کر کھڑا ہوگا
لیکن دل میں یہی فکر ہوگی کہ انتقام لینا ہے. اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, محروم بہت بڑا محروم ہے. اس لیے اللہ کی رضا کے لیے سب کو معاف کر دینا چاہیے, اور کسی کی معافی کا انتظار بھی نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی ہم سے معافی مانگے تو ہم اسے معاف کریں. اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو. اور چوتھے فرمائے کہ والدین کا نافرمان, والدین کو ستانے والا اس رات کی بخشش و مغفرت سے محروم رہ جاتا ہے. اور آج یہ بھی مسئلہ گھر گھر کے اندر عام ہے کہ والدین کو اذیت اور تکلیف پہنچاتے ہیں. پھر آدمی سمجھتا ہے جی حج بھی کر رہا ہے, عمرہ بھی کر رہا ہے, نمازیں بھی پڑھ رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, لیکن والدین کا دل دکھایا ہوا ہے. تو بھلا ایسا شخص کیسے آسودہ ہو سکتا ہے کہ والدین کا وہ درجہ اور مقام ہے کہ اللہ نے جنت کا درمیانی دروازہ زمین پر اتار دیا, فرمایا کہ وہ تمہارا باپ ہے, اسے راضی کر کے جنت حاصل کر لو یا اسے ناراض کر کے جہنم میں چلے جاؤ. اور اللہ کی رضا باپ کی رضا میں ہے کہ جس کا باپ اس سے راضی اس کا اللہ بھی اس سے راضی ہے. لیکن آج اس معاملے کے اندر بڑی کوتاہی ہے, گھر گھر کا یہ مسئلہ ہے, گھر گھر کی یہ پریشانی ہے کہ بوڑھے والدین آج پریشان ہیں. اس لیے اپنے بوڑھے والدین کو راضی رکھنا چاہیے, خدمت کر کے انہیں راضی کرو, معافی مانگ کر راضی کرو, ورنہ اتنی بڑی رکاوٹ ہے کہ اتنی عظیم رات کہ جس میں اللہ کی بخشش اور مغفرت کا مین موسلا دھار برستا ہے, اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے اور ساری رات اعلان ہوتا ہے کوئی مغفرت چاہنے والا اس کو بخش دیا جائے, ہے کوئی پریشان حال اس کی پریشانی کو دور کر دیا جائے, ہے کوئی مشکل میں مبتلا اس کی مشکل کو دور کر دیا جائے, ساری رات اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے. لیکن یہ محروم ایسا ہے کہ اللہ سے مانگ بھی رہا ہے لیکن پھر بھی محروم ہے. وہ محروم تمنا کیوں نہ سوئے آسمان دیکھے, وہ محروم تمنا کیوں نہ سوئے آسمان دیکھے جو منزل بہ منزل اپنی محنت کو رائے نہ دیکھے, کہ محنت بھی کر رہا ہے, اللہ کے سامنے کھڑا ہوا بھی ہے, معافی بھی مانگ رہا ہے, لیکن رکاوٹ ایسی موجود ہے کہ ماں باپ اس سے ناراض ہے. اس لیے 27ویں شب آنے والی ہے, اس کے آنے سے پہلے پہلے اپنے والدین کو راضی کر لینا چاہیے, ان سے معافی مانگ لینی چاہیے. ہونا تو یہ چاہیے کہ ارے ان کی خدمت کرو, ان کی دعا لینے والے بن جاؤ, اور ایسی خدمت کرو کہ جب وہ ہاتھ اٹھائے تو بے ساختہ ان کے دل سے تمہارے لیے دعا نکلے. اور وہ جب ہی ہوتا ہے کہ خدمت کر کے اپنے والدین کو راضی رکھو. اور والدین کیا چاہتے ہیں, ان کی عزت ان کا احترام قائم کرو, انہیں اپنے جیسا نہ سمجھو, اپنے سے چھوٹا نہ سمجھو. اللہ نے انہیں مرتبہ دیا ہے, عزت دی ہے, احترام دیا ہے, تمہارے دنیا میں آنے کا سبب وہ ہے. اور جو انسان کسی کا وسیلہ بنتا ہے نا, شریعت یہ کہتی ہے اس وسیلے کی بھی قدر کرو. تو والدین کے جن کے سائے سروں پر موجود ہے نا, اللہ کی بڑی نعمت, بڑی قدر کرنی چاہیے. اور یہ بات بات پہ جو برا لگنا ہے نا, یہ برا لگنے کا کالم اندر سے نکال دینا چاہیے. خیر بھائی, باپ کہہ رہا ہے تو خیر خواہی سے کہہ رہا ہے نا, اس کے پاس زندگی کے تجربات ہیں, وہ جس چیز کو محسوس کر رہا ہے, جس نقصان کو محسوس کر رہا ہے, آپ کی نظر وہاں پر نہیں ہے. آپ کے لیے عافیت کا راستہ یہ کہ اپنے باپ کی بات کو مان لو. آج عقل کی کسوٹی میں پرکھتے ہیں کہ عقل میں آتی ہے تو مانتے, نہیں تو نہیں مانتے. ارے بھائی, اگر عقل کی کسوٹی میں پرکھ کے مانا تو کیا مانا. میں ابھی گزشتہ دو روز پہلے بھی یہ بات عرض کر رہا تھا کہ اصل یہ ہے کہ بات سمجھ میں نہ آئے جب بھی مان لے, اپنے بڑے کی بات سمجھ میں نہ آئے جب بھی مان لے, اور اس ماننے کی برکت یہ ہوگی کہ اللہ سمجھا بھی دے گا. یہاں تو یہ کیفیت ہوتی ہے کہ ادھر کچھ کہا ادھر زبان کھلی, تو ماں باپ بھی ڈرتے ہیں کہ اگر ہم کچھ کہیں گے تو اس کی زبان کھل جائے گی, اپنے دامن کو بچاتے ہیں. آپ اندازہ لگائیے کہ اپنے آپ کو سمیٹ کر رکھتے ہیں, محدود کر کے رکھتے ہیں, کیونکہ ان کی اولاد کی زبان کے شر سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. تو یہ بہت بڑا محروم ہے. اسی طرح سے جو رمضان کا مہینہ پائے, مشہور حدیث ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کے پہلے درجے پہ قدم رکھا فرمایا آمین, دوسرے درجے پہ قدم رکھا فرمایا آمین, تیسرے درجے پہ قدم رکھا فرمایا آمین.
جب آپ ممبر سے نیچے تشریف لائے, صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج خلاف عمل آپ کی نئی چیز ہم نے دیکھی, خلاف معمول ایک نئی چیز دیکھی؟ فرمایا کہ ہاں, جب میں نے ممبر کے پہلے درجے پہ قدم رکھا تو جبرائیل امین آئے اور انہوں نے تین بد دعائیں دی اور میں نے اس پر آمین کہا, اور آمین کیا ہے؟ قبولیت کی مہر. اور آمین کہنے والی ہستی کون ہے؟ سید الانبیاء, خاتم الانبیاء, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ سید الملائکہ ہیں. اور کس کے حکم سے آئے ہیں؟ اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کرتے, اللہ کے حکم سے آئے ہیں. اور تمام انسانوں کو یہ پیغام دینے کے لیے, اس امت کو یہ پیغام دینے کے لیے کہ پہلی بد دعا کہ جس کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی آئے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجے, ایسا شخص ہلاک ہو, برباد ہو. آپ نے فرمایا آمین. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی آئے, محبت سے کہنا چاہیے, دل کی گہرائیوں سے کہنا چاہیے, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اور دوسرے فرمایا کہ وہ شخص جو اپنے بوڑھے والدین کو, دونوں کو یا دونوں میں سے ایک کو بڑھاپے کی عمر میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کرے. ارے یہ بوڑھے والدین تو جنت کی ضمانت ہے کہ ان کی خدمت کر کے جنت حاصل کر سکتا ہے یا اپنے کو جنت سے محروم کر سکتا ہے. کہ دونوں کو پائے یا دونوں میں سے ایک کو پائے, بڑھاپے کی عمر میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کرے, پر میں ایسا شخص بھی ہلاک ہو, برباد ہو. آپ نے فرمایا آمین. اور تیسرا وہ شخص ہے, وہ محروم ہے کہ جو ماہ رمضان کا مہینہ پائے اور پھر اس کی اپنی بخشش و مغفرت نہ کرائے. پتہ یہ چلا کہ ماہ رمضان کا مہینہ بخشش و مغفرت کے لیے آتا ہے, یہ جہنم سے نجات کے لیے آتا ہے, یہ جنت کے درجات دلوانے کے لیے آتا ہے. ایسا شخص بھی ہلاک ہو, برباد ہو کہ رمضان کا مہینہ پائے اور اپنی بخشش و مغفرت نہ کرائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. اب اندازہ لگائیے کہ ایسے شخص کی ہلاکت میں, بربادی میں کیا شک ہو سکتا ہے کہ یہ رمضان آیا, اب یہ رمضان اپنے اختتامی مراحل پر ہے, رخصتی کے قریب ہے. ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ ہم نے اس مہینے کا کیا حق ادا کیا. اور سب سے بڑا حق یہی ہے, میں بار بار یہ بات عرض کرتا رہا ہوں کہ ہم نے گناہوں کو چھوڑا یا نہیں چھوڑا. روزے تو رکھ لیے, یہ خوش ہونے کی بات نہیں کہ روزے رکھ لیے, ارے اللہ نے رکھوا دیے, لیکن گناہ کو چھوڑا یا نہیں چھوڑا اصل چیز یہ ہے, اس کو دیکھنا چاہیے. اور اگر نہیں چھوڑا, اب بھی موقع ہے, اللہ کے سامنے پکی سچی توبہ کر لیں, اللہ سے رجوع کر لیں, اپنے ماضی پر ندامت اللہ کے سامنے پیش کر دیں, اپنی کوتاہیوں کو اللہ کے سامنے پیش کر کے اللہ سے معافی مانگ لیں. اللہ تو ہر وقت معاف کرنے کے لیے تیار ہے, اللہ بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے. اور بھائی شب قدر کی کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے, بس اصل چیز اللہ سے رجوع کرنا ہے, تنہائی میں, خلوت میں, جہاں چاہے اللہ کے سامنے رجوع کر لے, لیکن دل سے رجوع کرے. کوئی خاص عبادت, کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ اگر میں شب قدر کو پاؤں تو میں کیا کروں؟ آپ نے دعا تعلیم فرمائی, فرمایا کہ یہ دعا پڑھو, اللہم انک عفو تحب العفو. عجیب یہ دعا ہے, اللہم انک عفو, اے اللہ آپ تو معاف کرنے والے ہیں, تحب العفو, آپ تو معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں, فاعفو عنا, یا اللہ ہم کو بھی معاف فرما دے. تو یہ دعا مانگی. لیکن سب سے بڑا جو عمل ہے نا, وہ اللہ سے رجوع کرنا ہے. اللہ سے رجوع کریں دل کی سچائی کے ساتھ, اپنے کو بدلنے کے ارادے کے ساتھ اپنے رب سے رجوع کرے, پھر دیکھ کے اللہ کا فضل کیسے متوجہ ہوتا ہے. تو یہ شب قدر کے بارے میں نے عرض کیا آپ سے کہ دو راتیں بھائی ابھی باقی ہیں, اس لیے اس کی قدر کرنی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ لوگ گھومتے پھرتے جی کہاں پہ دعا ہوگی, بس وہاں پہ دعا پہ شریک ہو جائے, تو اس کے لیے کسی اجتماعیت کی ضرورت نہیں ہے. ارے ہر بندے کا اپنے اللہ کا خاص تعلق ہے,
ٹھیک ہے معتکفین بیٹھے ہیں، معتکفین اپنا معمول اپنے معتکف میں مسجد میں ادا کریں گے، لیکن اس کا یہ مطلب ہے سڑکوں پہ گھوم کر کے ساری رات گزار دی، کسی کہاں پہ دعا ہوگی میں دعا میں شرکت کر لیں؟ تو آپ نے اپنے لیے کیا سوچا، آپ نے آپ کے بارے میں کیا سوچا، آپ نے آپ کے لیے کیا رجوع کیا اللہ سے؟ اس لیے ہر آدمی کو خود رجوع کرنا چاہیے، تنہائی میں خلوت میں بیٹھ کر اللہ کے سامنے اپنی ندامت کو پیش کرے، پشیمانی کو پیش کرے، اور اصل چیز اپنے آپ کو بدلنا ہے، اپنے دل کو بدلنا ہے۔ پھر اسی طرح اللہ کے انعامات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہتا ہے کہ جب عیدین کی رات ہوتی ہے، جس رات کو ہم گھومنے پھرنے میں گزار دیتے ہیں، بازاروں کے چکر لگانے میں گزار دیتے ہیں، عید کی تیاری کے اندر گزار دیتے ہیں، کہ رات بڑی قیمتی ہے۔ یہ حدیث میں آتا ہے کہ جو عیدین کی رات میں بیدار رہا، یعنی اللہ کے سامنے کھڑا ہوا، قیامت کے دن جب سب دل مردہ ہوں گے اس دن یہ دل زندہ ہوگا، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ اور اس کے لیے وہ یہ شرط نہیں ہے کہ ساری رات جو ہے وہ اللہ کے سامنے کھڑا رہے، بھئی رات تو مغرب سے شروع ہو جاتی ہے نا، غروب آفتاب سے رات شروع ہو جاتی ہے، اور جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لی آدھی رات کی عبادت کا ثواب، فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لی آدھی رات کی عبادت کا ثواب۔ شریعت نے جبر نہیں کیا، شریعت نے آسانی بہت دی ہے، لیکن شرط یہ کہ گناہ سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس سیر سپاٹے سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس ہوٹل بازی سے اپنے آپ کو بچاؤ کہ ساری رات چائے کے ڈھابوں پر بیٹھ کر گزار دی، کیا حاصل کیا؟ ساری رات سوشل میڈیا پر، فیس بک پر گزار دی، کیا حاصل کیا؟ سوائے بے حیائی کے، سوائے پراگندہ خیالی کے کیا حاصل کیا؟ کہ رمضان کا مہینہ آیا تھا، یہ تو ہمیں پاک کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن ہم نے ظاہری طور پر تو روزہ رکھ لیا، لیکن اپنے دلوں کو پاک نہ کیا، اس بے حیائی کی نجاست کو اندر سے نہ نکالا، کہ ساری ساری رات فیس بک پر لگے ہوئے ہیں، یوٹیوب پر لگے ہوئے ہیں، انسٹاگرام پر لگے ہوئے ہیں، ٹک ٹاک پر لگے ہوئے ہیں، کیا حاصل کیا؟ سوائے بے حیائی کے، سوائے پراگندہ خیالی کے، سوائے انتشار ذہنی کے، اور کیا حاصل کیا؟ اور پھر رمضان جیسے پاکیزہ مہینے کے اندر، کہ جو ہمیں پاک کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن ہم نے کہا نہیں ہم تو نجیسی رہنا چاہتے ہیں، تو کس سے اعلان جنگ ہے؟ پھر یہ اللہ سے اعلان جنگ نہیں ہے تو کیا ہے؟ کہ اللہ پاک کرنے کے لیے رمضان کو بھیج رہا ہے اور ہم کہتے نہیں ہم تو ناپاک ہی رہنا چاہتے ہیں؟ اللہ کی نظر ہمارے ظاہر پر نہیں ہے، اللہ کی نظر ہمارے دل پر ہوتی ہے کہ اس کے دل کے اندر کیا چیز ہے۔ تو یہ لعنتیں چھوڑ دینے کے قابل ہے، یہ لعنتیں اس قابل نہیں ہے کہ اپنی زندگی کے اوقات کو اور قیمتی اوقات کو ان لعنتوں کے اندر ضائع کیا جائے، کہ نہ ماں باپ کی فکر ہے، نہ اولاد کی فکر ہے، نہ بیوی کی فکر ہے، فکر ہے تو فیس بک کی فکر ہے، جس کو دیکھو ہر وقت اپنا اسٹیٹس اپڈیٹ کر رہا ہے، اپنا پروفائل اپڈیٹ کر رہا ہے، حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں، لاکھوں روپے خرچ کر کے جاتے ہیں، وہاں جا کے بھی اسی دھندے میں لگے رہتے ہیں، اپنا پیسہ بھی برباد کرتے ہیں، اپنے وقت کو بھی ضائع کرتے ہیں، اپنی عبادت کو بھی برباد کرتے ہیں، ہر وقت اسی چکر میں، بس کوئی ویڈیو بنانی ہے، تصویر لینی ہے، اپنا اسٹیٹس اپڈیٹ کرنا ہے، اپنا پروفائل اپڈیٹ کرنا ہے، سارا سفر اسی میں برباد کر کے لوٹ کر آتے ہیں۔ کیا اللہ کی لعنت نہیں ہوگی؟ کیا یہ تصویر کشی نہیں ہے؟ گئے تھے اللہ کی رحمت لینے کے لیے اور لے کر آئے اللہ کی لعنت۔ یہ رمضان کا مہینہ رحمت والا مہینہ ہے، مغفرت والا مہینہ ہے، جہنم سے آزادی اور نجات کا مہینہ ہے۔ کبھی سوچنا چاہیے کہ ہم نے ایسے کام کیے اللہ کی رحمت ہمیں مل جاتی، اللہ کی مغفرت ہمیں مل جاتی، ہماری گردنیں جہنم سے آزاد ہو جاتی کہ ہم نے ایسے کام کیے، اور اگر نہیں کیے تو ابھی چند لمحات باقی ہیں، اب اللہ سے رجوع ہو جانا چاہیے۔ تو یہ عید کی جو رات ہے نا، عید کی رات، اسے آسمانوں پر لیلۃ الجائزہ کہا جاتا ہے، انعام والی رات ہے، کہ سارا مہینہ روزے داروں نے روزے رکھے، اب یہ رات انعام والی رات ہے، لیلۃ الجائزہ ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جب عید کی صبح ہوتی ہے تو فرشتے تمام شہروں میں اللہ تعالی کی طرف سے بھیج دیے جاتے ہیں، شہروں میں، دیہاتوں میں نہیں، دیہاتوں میں نہ جمعہ ہوتا نہ عید ہوتی، جب تک کہ جمعے کی شرائط نہ پائی جائے، اور وہ زمین پر اتر کر تمام گلیوں، راستوں اور چوراہوں پر فرشتے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ایسی سریلی آواز میں کہ جس کو انسان اور جنات کے سوا ہر مخلوق سنتی ہے، فرشتے پکارتے ہیں،
اور فرشتے کہتے کہ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس رب کریم کے دربار کی طرف چلو جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے، یعنی عید کی نماز کے لیے، عیدگاہ کی طرف چلو، عید کی نماز کے لیے چلو جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے اور بڑے بڑے قصور کو معاف فرمانے والا ہے۔ پھر جب لوگ عیدگاہ کی طرف نکلتے ہیں تو حق تعالی جل شانہ فرشتوں سے دریافت فرماتے ہیں، کیا بدلہ ہے اس مزدور کا جو اپنا کام کر چکا ہو؟ اللہ اکبر، اللہ فرشتوں کو گواہ کرتا ہے، فرشتوں سے پوچھتا ہے۔ فرشتوں نے کہا تھا نا کہ آپ ایسی مخلوق کو پیدا کر رہے ہیں کہ یہ زمین میں فساد کرے گی، تو اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ اس مزدور کا کیا بدلہ جو اپنا کام پورا کر چکا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے معبود، اے ہمارے مالک، اس کا بدلہ یہی ہے کہ اس کو مزدوری پوری پوری دے دی جائے، مزدور کو مزدوری پوری پوری دے دی جائے۔ دیکھو فرشتے بھی گواہی دے رہے ہیں، سفارش کر رہے ہیں کہ یا اللہ ان کو مزدوری پوری پوری دے دے، لیکن ہم نے اپنا کام بھی امانت سے ادا کیا، ہم نے اپنا کام جو مزدوری تھی کیا پوری امانت اور دیانت سے ادا کی، اس میں بھی خیانت کی؟ ہمیں اپنے بارے میں سوچنا چاہیے، بشارتیں تو موجود ہیں۔ تو حق تعالی جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ ان کو رمضان کے روزوں اور تراوی کے بدلے میں، رمضان کے روزوں اور تراوی کے بدلے میں، تراوی بھی جس تراوی کو ہم بوجھ سمجھتے ہیں، جس تراوی کو کچن دن پڑھ کے چھوڑ دیتے ہیں، جس کے ہر سجدے پر 1500 نیکیاں ملتی ہیں، ذرا اپنا جائزہ لے کے کتنی پابندی سے تراوی پڑھی ہے، کتنے شوق اور رغبت کے ساتھ تراوی پڑھی ہے، تو رمضان کے روزے اور تراوی کے بدلے میں اپنی رضا اور مغفرت عطا کر دی۔ اور بھائی سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ اللہ کی رضا ہے، ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے، اس سے بڑی کوئی چیز نہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خطاب فرماتا ہے، اللہ اپنے بندوں کو، ہم جیسے گنہگاروں کو اللہ خطاب کرتا ہے، فرماتے ہیں کہ اے میرے بندوں، اے میرے بندوں مجھ سے مانگو۔ کون کہہ رہا ہے؟ ہمارا رب ہم سے کہہ رہا ہے، اے میرے بندوں مجھ سے مانگو، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم۔ اللہ قسم کھا کے یقین دلا رہا ہے، اللہ کو قسم کی کیا ضرورت ہے، لیکن اللہ قسم کھا کر ہمیں یقین دلا رہا ہے کہ اس میں کسی قسم کا شک نہ کرنا۔ انسان کی فطرت ہے نا، انسان شک کرنے لگتا ہے، تو قسم سے بڑھ کر یقین کا کوئی درجہ نہیں کہ اللہ قسم کھا کر یقین دلا رہا ہے، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، آج کے دن اپنے اس اجتماع میں مجھ سے اپنی آخرت کے بارے میں جو سوال کرو گے میں عطا کروں گا، اپنی آخرت کے بارے میں جو سوال کرو گے میں عطا کروں گا، اور دنیا کے بارے میں جو سوال کرو گے اس میں تمہاری مصلحت پہ نظر کروں گا، یعنی اگر وہ چیز مفید ہوگی تو تمہیں دے دوں گا، اور اگر مفید نہیں ہوگی، مضر ہوگی، تو مضر سے تمہیں بچاؤں گا۔ وہ حاکم بھی ہے، حکیم بھی ہے، اس کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہے۔ اس لیے بندہ اگر اللہ سے کچھ مانگے اور اگر وہ چیز اسے نہ ملے تو کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی، بلکہ یہی سوچنا چاہیے کہ میں نے کسی ایسی چیز کا سوال کیا تھا جو میرے لیے مضر تھی، مجھے اس کے نقصان کا علم نہیں تھا، میرے اللہ نے مجھے بچا لیا، تو مل جانے پر بھی راضی رہے اور نہ ملے تو تب بھی راضی رہے۔ اس بات پر میری تو دعا قبول نہیں ہوئی، شکوا شکایت زبان پہ نہ لائے۔ تو دنیا کے بارے میں جو سوال کرو گے اس میں تمہاری مصلحت کو میں پیش نظر رکھوں گا۔ اور پھر اللہ قسم کھاتا ہے، میری عزت کی قسم، اپنی عزت کی قسم کھا رہا ہے کہ جب تک تم میرا خیال رکھو گے، جب تک تم میرا خیال رکھو گے۔ خیال کیا ہے؟ خیال یہ ہے نا، روزہ ہے، پانی موجود ہے، کھانا موجود ہے، بیوی موجود ہے، لیکن اللہ کا دھیان ہے، اللہ کا خیال ہے۔ پانی نہیں پیتا، کھانے کا لقمہ اندر نہیں اتارتا، بیوی کو ہاتھ نہیں لگاتا، کس لیے؟ روزہ ہے۔ تو اس مشق کو رمضان کے بعد بھی تو جاری رہنا چاہیے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا خیال رکھو گے، یعنی میرا استحضار رکھو گے، میرا دھیان رکھو گے، اور اس استحضار اور دھیان کی وجہ سے تم گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ گے، میری اطاعت تم کرو گے،
میں تمہاری لغزشوں کی ستاری کرتا رہوں گا، میں تمہاری لغزشوں کی ستاری کرتا رہوں گا۔ اور بھائی آج بھی اگر معاشرے کے اندر ہمیں کوئی عزت حاصل ہے، لوگ اگر ہماری عزت کرتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی ستاریت کار فرما ہے، اس نے ہمارے لوگوں کو چھپا رکھا ہے۔ اگر اس کی ستاریت کار فرما نہ ہو، کوئی ہمیں اپنے پاس بٹھانا پسند نہ کرے، تو کوئی اگر ہماری تعریف کرتا ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں۔ ارے اس وقت سوچنا چاہیے کہ یہ میری تعریف نہیں کر رہا، یہ اللہ کی صفت ستاریت کی تعریف کر رہا ہے، اس نے میرے عیب کو چھپا رکھا ہے۔ اگر میرا عیب وہ ظاہر کر دے، رسوا کر دے، پھر مجھے کون اپنے پاس بٹھانا پسند کرے، کون میری عزت و احترام کرے، کون مجھے سلام کرنا پسند کرے؟ تو اللہ اپنی عزت کی قسم کھا کر کہتا ہے کہ میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا خیال رکھو گے میں تمہاری ستاری کرتا رہوں گا اور ان کو چھپاتا رہوں گا۔ پھر اللہ کہتا ہے میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، مجرموں کے سامنے، کافروں کے سامنے میں تم کو رسوا نہیں کروں گا، یعنی تمہاری فضیحت نہیں کروں گا۔ مجرموں اور کافروں کے سامنے اللہ یقین دلاتا ہے، قسم کھا کر یقین دلاتا ہے کہ میں تمہیں رسوا نہیں کروں گا، بس اب بخشے بخشائے اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ، تم نے مجھے راضی کر دیا اور میں تم سے راضی ہو گیا۔ اور جب فرشتے اس افطار کبیر کے دن، عید کا دن کیا ہے؟ افطار کبیر ہے کہ عید کے دن اللہ نے ایسا اکرام کیا ان روزے داروں کا کہ روزے جیسی عبادت کو عید کے دن حرام کر دیے۔ تو اس افطار کبیر کے دن جب فرشتے اس امت کے اس شرف کو دیکھتے ہیں، اس امت کی اس کرامت کو دیکھتے ہیں، تو فرشتے بھی خوشی سے سرشار ہو جاتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں، فرشتے بھی کھل جاتے ہیں۔ اور بھائی عید کا دن جو ہے سنت کے مطابق گزارنا چاہیے، لیکن اس سے پہلے، عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر کا ادا کرنا، اپنی جانب سے، اپنی نابالغ اولاد کی جانب سے، ہر ایسے شخص پر جو خوشحال ہے یا صاحب نصاب ہے، یا ایسا خوشحال ہے کہ صاحب نصاب تو نہیں ہے لیکن اس کے اوپر کوئی قرض وغیرہ بھی نہیں ہے، تو پھر اسے اپنی جانب سے، اپنی نابالغ اولاد کی جانب سے صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے۔ اور یہ صدقہ فطر اس لیے ہے کہ روزے کے اندر جو کمی کوتاہی رہ جاتی ہے، ہم سے کوئی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس صدقہ فطر سے اس روزے کی غلطیوں کی تلافی ہو جاتی ہے۔ اس لیے قد افلح من تزکا، تو تزکا جو ہے نا، کامیاب ہوا وہ شخص کہ جو پاک ہو گیا، وہ کامیاب ہوا۔ تو یہ صدقہ فطر ہے، تو عید کی نماز سے پہلے پہلے اپنا صدقہ فطر ادا کر دینا چاہیے، اپنی جانب سے، اپنی نابالغ اولاد کی جانب سے، تاکہ وہ غریب غربا کہ جو صاحب حیثیت نہیں ہے، تو وہ بھی عید کی خوشیوں کے اندر شریک ہو سکے۔ اور اگر اپنے بالغ، کسی بالغ کی جانب سے، بالغ اولاد کی جانب سے، بیوی کی جانب سے اگر کوئی ادا کرنا چاہتا ہے، ان سے اجازت لے کر ادا کرے، بغیر اجازت کے اگر ادا کرے گا تو ادا نہیں ہوگا۔ اب اس صدقہ فطر کا جو نصاب ہے، کہ جو شہر کے علماء نے تجویز کیا ہے، دارالافتاء اللہ والی مسجد سے جو اس کا حساب جاری ہوا، تو گندم کے اعتبار سے فی نفر، فی کس 270 روپے ہے، اور جو کے اعتبار سے 420 روپے ہے، اور کھجور کے اعتبار سے 2450 روپے ہے، اور کشمش کے اعتبار سے 2580 روپے ہے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی سوچے کہ جو سب سے کم ہے وہ ادا کرے، نہیں، اگر اللہ نے صاحب حیثیت بنایا ہے تو پھر اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے۔ آج نیکی کے معاملے میں لوگ بخیل ہو جاتے ہیں، اور جو سب سے کم مقدار ہے نا، بڑا مالدار آدمی ہے لیکن سب سے کم مقدار صدقہ فطر کی دے رہا ہے۔ ارے بھائی، یہ تو اس کے لیے ہے کہ جو خوشحال ہے لیکن قرض اس کے اوپر نہیں ہے، اور وہ بھی چاہتا ہے کہ اس کی فضیلت حاصل کر لوں۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ عید کی نماز سے پہلے جس نے اس کو ادا کر دیا، تو یہ ایک صدقہ مقبولہ ہے، زکات مقبولہ ہے، اور عید کے بعد اگر ادا کیا تو یہ عام صدقات کی طرح ایک صدقہ ہے۔ تو ہمارے روزوں کی کمی کوتاہی کو دور کرنے کے لیے شریعت نے صدقہ فطر کو واجب کیا۔ پھر اسی طرح عید کے دن کی سنتیں ہیں کہ عید کے دن صبح کو جلدی بیدار ہونا، فجر کی نماز کا جماعت سے پڑھنا، پھر آرائش کے لیے سنت کے مطابق آرائش کو اختیار کرنا، غسل کرنا، ناخن تراشنا، غیر ضروری بالوں کا لینا، ہاتھ پیر کے ناخن تراشنا، اور جو لباس اپنے پاس موجود ہو اس میں سے اچھا کوئی انتخاب کر کے لباس پہننا،
پھر عید کی نماز عید گاہ جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کا کھا لینا, اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ دودھ سویاں ہی ہو. بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ اگر سویاں نہ ہوئی تو شاید عید ہی نہیں ہوگی, تو کوئی سویاں اس کے لیے ضروری نہیں ہے. کھجور کھا لے, چھوارا کھا لے, کوئی میٹھی چیز کھا لے, کیوں عید الاضحیٰ پر بغیر کھا کر جانا سنت ہے, اور عید الفطر کے دن کچھ میٹھا کھا کر جانا سنت ہے. پھر عید کی نماز عید گاہ میں ادا کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز ہمیشہ کھلے میدان میں ادا کی ہے, لیکن اگر وہ حضور کی وجہ سے کسی وجہ سے مساجد میں ادا کرتا ہے تو اس کی نماز ادا ہو جائے گی, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. پھر عید کی نماز کے لیے پیدل جائے, اگر حضور کی وجہ سے سواری پر جاتا ہے تو جائے سے کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. پھر ایک راستے سے جائے, دوسرے راستے سے آئے, اور آہستہ آہستہ آواز میں تکبیرات دیتے تشریف پڑھتا ہوا جائے, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, کیونکہ جہاں چوراہوں پر فرشتے کھڑے ہوتے ہیں وہ آنے جانے والوں کا اندراج کرتے ہیں. تو ایک راستے سے جائے, دوسرے راستے سے آئے, اس طرح سے بھائی عید کی خوشیوں کے اندر شریک ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس بقیہ ایام کی ہمیں قدردانی کی توفیق عطا فرمائے, اور جو لمحات غفلتوں میں ہم نے گنوا دیے اب چند دن باقی ہیں سے ہم قدردانی کے ساتھ گزار لیں, تاکہ عمل کا جو آخری حصہ ہے, رمضان کا جو آخری حصہ ہے, یہ ہمارا قیمتی ہو جائے, ہم کہہ سکے کہ ہم نے آخری ایام کی قدردانی کی تھی. اور اللہ تعالیٰ خوشیوں والی عید نصیب فرمائے, اور جو دو تاخ راتیں باقی ہیں اللہ اس میں ہمیں اس کا کامل اجر عطا فرمائے, اور اس کے جو انعامات ہیں اللہ ہمیں کامل درجے میں عطا فرمائے, اور اس ماہ رمضان کی محرومی سے, شب قدر کی محرومی سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اور وہ جو محرومین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے, اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کوئی ایسا محروم ہو. اس سے بھائی پہلے توبہ کر لینی چاہیے, اپنے والدین کو راضی کر لینا چاہیے, اپنے سینے کو کینے سے پاک کر لینا چاہیے. اللہ تعالی ہماری دل کی نیک مرادوں کو, تمناؤں کو پورا فرمائے. اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ عید کے دن قبرستان کا جانا کوئی فرض اور واجب نہیں ہے. آج لوگوں نے ایک رسم بنا لی ہے, عید کے دن قبرستان جانا لازم سمجھتے ہیں, کسی بھی دن جا سکتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن قبرستان تشریف لے جایا کرتے تھے, تو جمعے کے دن جانا سنت ہے, لیکن عید کے دن اسے لازم سمجھنا, اور ذہنوں میں یہ تصور ہوتا ہے کہ ہم اپنے مردوں سے عید ملنے کے لیے جا رہے ہیں, تو بھائی یہ اس قسم کی باتوں سے بچنا چاہیے کہ جہاں کسی ایک مستحب اور واجب کا درجہ دیا جائے, پھر وہاں پہ اس کا جو ترک ہے نا, وہ ترک اس کا اولا ہوتا ہے, پھر اس کو چھوڑ دینا چاہیے. عید کے بعد چلا جائے, گھر بیٹھے ہی سالے ثواب کر دے, وہ بھی تو پہنچ جاتا ہے نا. اس لیے ایسی رسموں کو زیادہ رواج نہیں دینا چاہیے کہ عید کے دن قبرستان میں رش لگا ہوا ہے, اور پھول بیچنے والوں کی بھی جو ہے عید ہو رہی ہے. کیا کر رہے ہیں جی, قبر پہ جا کے پھول چڑھا رہے ہیں, قبر پہ جا کے اگربتی چڑھا رہے ہیں. کوئی پوچھے کہ بھائی پھول چڑھانے کا فائدہ کیا ہوا, اس اگربتی جلانے کا فائدہ کیا ہوا, سوائے اس کے کہ آپ نے اپنے پیسوں کو برباد کیا. یہ پیسے جو 2-4 روپے کر دیے, ارے اللہ کے بندے کسی غریب کو دے دیتا اور نیت کرتا کہ اس کا ثواب جو ہے میرے فلاں مرحوم کو پہنچ جائے, وہ ثواب تو پہنچ جاتا, لیکن پھولوں کو چڑھانے کا کیا فائدہ ہوا. تو ایسی رسومات سے بچنا چاہیے. تو عید کے دن یہ قبرستان کا جانا کوئی فرض و واجب نہیں ہے, اور جس طریقے سے آج کل ازدحام ہوتا ہے قبرستان میں, اس حساب سے جانا ترک کرنا ضروری ہے کہ تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ بھائی یہ جانا فرض و واجب نہیں ہے. پھر اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ جو شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھے, تو یہ 6 روزے رکھنے والا ایسا ہے جیسے صائم الدہر ہے, یعنی سارا سال روزہ رکھنے والا, کیونکہ شریعت میں ہر عمل کا جو ثواب ہے وہ 10 گنا ملتا ہے. تو رمضان کے 1 مہینے کے روزوں کا ثواب 10 مہینے کے برابر, اور ان 6 روزوں کا ثواب 2 مہینے کے برابر. اب یہ ایسا ہے جیسے سارا سال اس نے روزے رکھے, اور اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ عید کے دوسرے دن پہلا روزہ رکھے. یہ بھی ایک رسم ہے لوگوں میں کہ جنہیں پہلا روزہ تو عید کے دوسرے دن رکھنا ہے, نہیں ایسا نہیں ہے. پورے مہینے میں لگاتار رکھ لیں, ایک ایک کر کے الگ الگ رکھ لیں, جس طرح سے چاہے رکھ لیں, لیکن اگر کسی کے ذمے کوئی فرض روزے قضا ہے, پھر اسے نفل روزے نہیں رکھنے چاہیے, اسے اپنے فرض روزوں کی ادائیگی کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب کو خوشی والی عید نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.